یہ کانفرنس جو ہو رہی ہے وحدت امت کانفرنس, اس میں تمام اہل سنت و جماعت کو اور بلکہ سب مسلمانوں کو اس میں شامل ہونا چاہیے, اور اہل سنت و جماعت کے لیے خصوصاً یہ علامہ محمد اشرف آصف جلالی نعمت القادر مولالیہ, یہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے بہت بڑی نعمت ہیں. اہل سنت و جماعت کو ان کی قدر کرنی چاہیے اور ان کے ساتھ تعاون کرنی چاہیے اور اس کانفرنس میں بھی بھرپور شرکت کرنی چاہیے.